پھر ویڈیو کی طرح مرضی میں برانڈے آ جاتا ہے. السلام علیکم جی. اللہ اور اس نے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بابرکت اور خوبصورت جنا تو اج نے دن اور اج نے ولاگ نہ آغاز کرنے ہاں. ماشاءاللہ موسم جڑا انتہائی خوبصورت آ. کل رمضان المبارک نہ پہلا روزہ سی اور اج دعا روزہ آ. سارے سے پہلے سو سارے تک نل پہنا پڑھا کہ رمضان المبارک نہ پہلا جمعہ جڑا بوب مبارک ہے اور اج نہ امید کرنے سے ولاگ اسی پسند کیونکہ اج نہ پھر موسم انتہائی خوبصورت. پہلا دن بھی جڑا بہت چنگا گزریا. اج دعا دن آ. امید یہ کرساں کہ یہ بھی جڑا رہنے لایا ان شاء اللہ چنگا ہی گزرسی. نماز جمعہ نا بھی ٹائم نیڑا لاوا کیونکہ بیک پر آواز آئی رہی ہو سی کہ مسجدیں جڑی نا اذانا شروع ہو گیا اور میں اج نا ولاگ کرنے شروع. سارے سے پہلے جڑے نویں بھنا بھرا انہوں کا گزارش کرنے کے چینل سبسکرائب کریا ویڈیو شیئر کریا اور سارے بھنا بھرا اور آج جڑے تکنے لے بھنا بھرا انہوں نے دل نہیں تھک رہے ہیں شکریہ ادا کرنے کیونکہ اپنا قیمتی ٹائم جڑا نے ولاگ وسطہ کرنے ہو اور اج نا ولاگ بغیر ٹائم ضائع کیتے کرنے سٹارٹ. جی دا بھنا بھرا نماز جمعہ نے تیاری مکمل ہو گیا. ہوں جلنے ہاں پڑھنے ہاں نماز جمعہ کیونکہ اج نے جی افطاری بھی آنا سی پہلے دسی ایڈوانس سنگیا دوستوں کا پروگرام سے کہ ملی جلی کر سا اور آلموسٹ میں ڈپینڈ کرنا جی بارش نہ ہوئی تو پھر ان شاء اللہ سنگیا دوستوں نے افطاری ہو سی جی بارش ہوئی ہے پھر وہ معاملات کینسل ہو سن پر پہلا کام آ کے نماز جمعہ ادا کرنے جڑی تھی صحت کلانی کافی زیادہ خراب ہی ہے پر آپ سیدھا لازمی دعا کر سو بھنا بھرا ہوں جلنے ہاں ٹائم ضائع کیتے بیا جا پہلا کام وہ نماز جمعہ ادا کرنا ہے وہ جلنے ہیں نماز جمعہ ادا کرنے اس کے بعد واپس لیا اچھنے نے جڑے معاملات سن وہ بھی سنگی چک رہا جیسے سنگی دوست ظاہر گل ملسن نہیں کیونکہ ویسے تو بہت کٹ چاہ سنیا سنگی دوستوں کی انہیں دنیا ملے ہیں پر نماز جمعہ پڑھنے کا جو ہے جناب مسجد سارے آئے انہیں واپس پھر گپ شپ کی تھوڑی بہتی اس کے بعد جی اگر افطاری ہوئی تو ادھر جوساں افطاری ہوئی بھی ہے تو اسی پلاک ہے پیسہ کمنے بارہ لے کے چلو ہوں جلنے ہیں ٹائم دیا کتنے پہ بھنا بھرا نماز جمعہ ادا کی ہے ہوں تک سکنے حسین صاحب پار موٹر سائیکل پر میں کلتا ہاں کیونکہ جلے ہیں ڈڈیال نکیاں نکیاں کنیاں بدلے لے پی ہاں ماشاء اللہ بڑا خوبصورت موسم ہوئی گیا اج نہ بدلا موسم انجوائے کر سا اگیا جڑی تھی گڈیاں موٹر سائیکل تر تر جانے پہ ہوں جلے ہیں بہنے موٹر سائیکل پر حسین صاحب موٹر سائیکل کھلاؤ نا آپے موٹر سائیکل کھلاؤ بہنے موٹر سائیکل پر جی ہلے میں چلا سا ہے تو کون لاڈ چنگا ہے ویسے ہوں بہنے موٹر سائیکل پر فائنل پروٹا پہنچے ہیں سنیا صاحب تک سکنے لیا می سنیا صاحب لیا فوٹو کاپی دکان تک سکنے ہو کیا کہ تمہیں کرانی ہوگی فوٹو کاپیاں اور فوٹو کاپی شاید کاٹنی ہے وہ کرانے ہیں بارش نکی نکی لگی پی ہے رونقاں اج بارش نہیں چکی جس پہلے آ کے جلدی شاید کاٹنی فوٹو کاپی کرانی بھنا بھرا فوٹو کاپی کر رہی ہوں ہوں موجود ہاں اس وقت پلوٹا شہر نے ماشاء اللہ شہر تک ہی سکنے پلوٹا نکی نکی ماشاء اللہ بڑی پیاری جی بارش لگی ہے اس طریقے رش تھی پلوٹا شہر نے اندر لیکن کافی زیادہ بھنا بھرا رش بھی آ جس طریقے رش ہونا ہے اس طریقے نہیں آ سنیا صاحب کی لوڈے لوڈے جلے آ گیا سنیا صاحب ملے تو پھر اگیا ولا کے گھنٹے شروع کرنے ہیں جی تو بھنا بھرا فائنل اگیا اٹھنے 18 سیٹ انویٹر باہر موجود ہیں کیونکہ بارش کافی زیادہ جھٹی بھی سی اصل ساگلا میں کھلی گیا سنیا صاحب یہ چیز کی نہیں شو میں اچھا کی نہیں شو دسوں اتنی دیر میں بھنا بھرا دسو ہے تو کوئی خوبصورت ویدر ماشاء اللہ ماشاء اللہ پلوٹا شہر نے خوبصورت ویدر کو بارش جڑی ہے نا کافی زیادہ تیز ہوئی ہے کتنے سکنے ماشاء اللہ بابا کیا آیا تھے بھائی بارشیں کرنے کیا پھر باہر پہلے میاں بو کیا ویڈیو نہیں بنائی نا تو بارشیں پھرنے پہ انجوائے کرنے ٹھیک ہے انجوائے کرو تو باقی ہے کیا بھنا برو حسن صاحب اس نے پھر کیا جڑنے پہنا تھا برو فائنلی جناب شوگر ملا آپ نے ہاں جی خان صاحب کی حال ہے ٹھیک ہو سے ٹھیک ہے السلام علیکم خان صاحب بارشیں انجوائے کری رہے ہو انجوائے رہا کچھ چیزاں سستیاں کی تھیں تو کون ساری مہنگی آئی ہیں سستا ہے مہنگی ہے چیزاں باہر تک ہو ادھر خان صاحب ریڈ شیڈی لائی ہوئی ہے ماشاء اللہ کم شم جاری ہے خان صاحب نا شکر اللہ نا روزہ کیسا گزری رہا الحمد للہ بارش سے چنگا گزرنا اسی نا باقی بھنا بھرا گل اس طرح نہیں ہے کہ بارش لئی ہوئی ہے تو بارش میں ٹرنا پھرنا پیا پروٹا شہر نے اندر اسنیا صاحب میں اس مٹھائی گنی گنی بلے بلے آئی جو پیچھے پیچھے میں جرا صحیح کری بارش تصدیق سا بھنا بھرا کے اس کے بعد پھر جوسا کار اجے لگا جوسا اگلے ملازم تک رہا بڑا لگے ہوں تھوڑے تھوڑے میں آنا بارش تیز ہونی بھی ہے تیز بارش نہیں بنا لگا صحت کافی خراب تھی ہوں بہنے مٹھائیکل پر کہ چلانا میں آپ ویسے میں پتا ہے بہنے مٹھائیکل پر جلے ہاں جلے جلے اگلے پھر ٹھیک ٹھاک تھی تک بھنا بھرا ماشاء اللہ موسم بڑا پیارا ہو گیا بارش جٹی بھی آپ روٹا شہر نے اندر موجود ہیں بعد چونکہ تھوڑے پیچھا ہیں گڑیاں جڑی چاہ رہی ہیں روزہ ماشاء اللہ ٹھڈا ہو گیا مزہ آ گیا قسمیں مزہ آ گیا واہ جی واہ بھنا بھرا چنگی جی دسنے نظارے پھر اگیا دسا نظارے واہ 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 کیا خوبصورت نظارہ جی یہ تو گھمانے سارے بادشاہ نکے نکے کرنے پہ انجوائے کرنے پہ میں لے لیا تھوڑا موٹر سائیکل تھی دسا کیا صورت حال بند کری ہو کیمرہ بابے جی تا بھنا بھرا تک ماشاء اللہ ویدر ہو گیا بہت خوبصورت جا
ماشاءاللہ کافی خوبصورت بارش لگی ہے تکو جی ادھر تکو کیسا موسم ہو گیا باقی میں آپ کو بارش انجوائے کرنا پیا ماشاءاللہ بڑا ہی پیارا ویدر ہے اوئے ماشاءاللہ انجوائے کرو انجوائے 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 ادھر تکو جی پینے برو ماشاءاللہ بڑا ہی پیارا موسم ہے ادھر تکو عوام نسنی بھی بارشا کلو جی بھائی اور او تکو پائر نے سائیڈ تے بارش مڑی چو مڑا کیڑے اجے تیری دیر ٹھڈے جا سو بارش لئی بھی ادھر تکو ادھر تو او بھائی اور نسنے بھی سارے نا بارش جی خراب ہونی ہے بیاں تھوڑا کیا فائدہ بابے راسن دکانا پر آیا ہوں سارا سب دسیا کہ اچھو برانڈے جو تو پھر برانڈے پھر ویڈیو کی طرح ورتی میں برانڈے آیا تا ماشاءاللہ پنا پر اندر دکان اندر جھولے بابے آکھے بالی تو ہونی بالی نہیں رات گسا ہے تب وہ اندر ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਖੋਲ ਕੁਛ ਆਇਆ ਇਹਦਾ ਇਧਰ ਆ ਗਈ ਇਹਦਾ ਹੁਣ ਫਟਾਫਟ ਵਾਲੀ ਦੇ ਬਾਬੇ ਰੋਦਾ ਕਿਹਦਾ ਗੁਜ਼ਰੀ ਆ ਬਾ ਛੋੜੋ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਗੁਜ਼ਰੀ ਰਿਹਾ ਬਾਕੀ ਆ ਕੇ ਭੈਣਾ ਬ੍ਰੋ ਬੈਣ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਕਾਫੀ ਬੁਲਾਣੇ ਫਿਰ ਮਿਲਨੇ ਸਾਰਾ ਇਹਦਾ ਭੈਣਾ ਬ੍ਰੋ ਫਾਈਨਲੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਖਲੀ ਗਈ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹਾ ਨਿੱਕੀ ਨਿੱਕੀ ਲਈ ਵੀ ਆ ਸਾਰੀ ਖਲਤੀ ਨਹੀਂ ਆ ਕੈਮਰੇ ਗਿਆ ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ ਪਿਆ ਫਿਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਬੜਾ ਕਿੰਜ ਜੁਲਿਆ ਕਾਰ ਜੀ ਕਾਜੋ ਕੱਪੜੇ ਬੱਚੇ ਚੇਂਜ ਕਰਦਾ ਸਰਦੀ ਨਾਲ ਉਮਰ ਹੀ ਗਿਆ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਸਰਦੀ ਲਾਉਣੀ ਕੋਈ ਹੁਣ ਬੁਢਾੜੀ ਤੱਕ ਲਈ ਹੋਏ ਫਾਈਨਲੀ ਕਾਰ ਪਹੁੰਚੀ ਆਇਆ ਲੈਣੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਬ੍ਰੋ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੇ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਕੱਪੜੇ ਚੇਂਜ ਕਰਨੇ ਗਏ ਸਰਦੀ ਲਈ ਵੀ ਅੱਠ ਡੇ ਗਏ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਮਾੜੀ ਭੈਣੋ ਤਾਂ ਮਾੜੇ ਭਰਾਓ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਦਿਹਾੜ ਤੋਂ ਦਿਹਾੜੀ ਸੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਬਾਰਿਸ਼ ਗਈ ਖਲੀ ਮੌਸਮ ਇੰਤਾਈ ਠੱਡਾ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਸੀਜ਼ਨੋ ਸੀਜ਼ਨਾਂ ਕਾਰ ਆਏ ਹਾਂ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੀ ਹੈ ਫਿਰ ਕਾਰ 'ਚ ਤਕਰੀਬਨ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਰੈਸਟ ਰੈਸਟ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਸ਼ਾਮ ਨਾਲ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਹਾਂ ਕਿ ਹਫ਼ਤਾਰੀ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸੀਨ ਐਡ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਫਿਰ ਮੈਂ ਐਡ ਨਹੀਂ ਹਫ਼ਤਾਰੀ ਨੂੰ ਸੀਡ ਕੱਲ੍ਹ ਐਡ ਕਰਸਾਂ ਅਸਲ ਸੁਬਹ ਸਾਂ ਹਫ਼ਤਾਰੀ ਰੱਖੀ ਸੀ ਸੰਘੇ ਦੋਸਤਾਂ ਪੈਸਾ ਆਕਮ ਨੇ ਕਾਰ ਸੀ ਬੁਲਾ ਕੇ ਉਹ ਫਿਰ ਨਾਲ ਕੋਈ ਛੁੱਟੀ ਹੋਈ ਰਹਿਣੀ ਸੀ ਨਾਲ ਹਫ਼ਤਾਰੀ ਨੇ ਸੀਨ ਸੇ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲਾ ਸੇ ਉਹ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਗਈ ਉਸਨੇ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਬਾਰਿਸ਼ ਲਈ ਪਈ ਸੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਵਜ੍ਹਾ ਕੈਂਸਲ ਹੋਈ ਫਿਰ ਭਾਈ ਸਮਾਨ ਨੇ ਕਾਰ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਨੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਹਫ਼ਤਾਰੀ ਰੱਖੀ ਜਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਨੇ ਵਜ੍ਹਾ ਸੀ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕੈਂਸਲ ਤਾਂ ਅੱਜ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਲੋਕ ਆ ਰਹੇ ਹਫ਼ਤਾਰੀ ਕਰੀ ਕਿਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਣਾ ਪਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਮਾਮਲਾ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਕੰਡਾ ਪਿਆ ਵਰਾ ਜੀ ਸੀ ਕਿਨਾਰਾ ਕਰਨੇ ਆ ਸ਼ੱਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਨਿਕਲੋ بسم اللہ الرحمن الرحیم کنڈا جا ہرا پیا میں کنارا کری گیا نا جی اتنے آؤ تھوڑا کنارا کری ہوں معاملات اس طریقے سے افطار ادھر کون کی کار بھی مرضی سی پہلے کر سا ویڈیو بنا پھر میں آنی ویڈیو تقریباً کافی لمبی ہو جا سی کسی ایڈیٹنگ بھی کرنا ہے اپلوڈ بھی کرنا ہے سارے معاملات رکھنے ہیں میں چلو ویڈیو نال اینڈ بھی کری ہوں پر حالانکہ موسم تھی دسی ہونا کہ بہت ہی خوبصورت بنی گیا جڑا پہلے حال گرمی نے زور پیا سی نا اس روٹی گیا تھوڑا بہت ہوں ماڑا جڑا خیال رکھنا کہ اگلے دو چار دن چنگے گزر سن نہیں نا جی کل نے یار بارش رہی تو اگلے اٹھ دس روزے ان شاء اللہ پھر چنگے گزر جا سن ٹھڈے ٹھڈے روزے جا سن نا باقی جلنے کار اس دوار اس امید نال اس ویڈیو نے اتنا اینڈ کرنے ہیں کہ ان شاء اللہ زندگی پا کے جلد اگلی ویڈیو ملاقات تھی اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھ سو اللہ سونے والے